سید علی عرصہ بخاری خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر علی بیت جعفر رضا آہمیہ چنو خطاب فرمائیں گے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدر اکبر امام زمانہ تے بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد بر محمد وال محمد باواز بلند صلوات. ہر زدار ہر ماتمی دی صحت اور سلامتی واسطے باواز بلند صلوات. دعائے ذکر امام زمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وآلہ فی حضر ساتھ وفی کل ساتھ ان ساتھ لے لگنا آرے ولی ام وحفظ ام وقائد ام ناسی ام مدل ام حتی تسکنا ہو ارز قطع ون یا رب محمد الباول محمد صلی اللہ علیہ محمد وآلہ برآمد سرکار امام زمانہ علیہ السلام باواز بلند صلوات. دور تکبیر مجمع کافی ہے، کوشش کرو باواز بلند آواز نال جواب دو. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری باق بلند کر کے نعرہ حیدری برسانے سرکار امام حسین علیہ السلام باواز بلند صلوات. ہے اجازت چند مار دی حاضری حیاتی اپنی سوار چھوڑا تھوڑا جہاں بولے سو میرے نال حیاتی اپنی سوار چھوڑا علی دے ذکرج گزار چھوڑا. بسم اللہ بسم اللہ حیاتی اپنی سوار چھوڑا علی دے ذکرج گزار چھوڑا زوار شاہی یمن دی ملے علی دی جتی تو بار چھوڑا. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ زوار شاہی یمن دی ملے علی دی جتی تو بار چھوڑا نصیب ہو بھی خدا چما بھی شہید کرب و بلا دا روزہ نصیب ہو بھی خدا چما بھی شہید کرب و بلا دا روزہ بڑی عقیدت دے نال جوندے حسین غازی ویرا دا روزہ جگر محبہ دے ٹھار دے دے نجف علی مرتضی دا روزہ جے جیندے جنت کو دیکھنا آئی تا دیکھ مولا رضا دا روزہ. بسم اللہ چونکہ حجامت اجامد یارویں بادشاہ سرکار امام حسن عسکری بادشاہ دی میرے دل لے کہ ایک نو شیر اپنے امام دی شان دے بیان فرماوا ایک صلوات باواز بلند آواز جدہ دل لے اس سال کربلا دی زیارت کراں باواز بلند صلوات صلی اللہ محمد اللہ نہ خسروی کے لیے ہے نہ سری کے لیے نہ خسروی کے لیے ہے نہ افسری کے لیے کیا کیڑی چیز نہ خسروی کے لیے ہے ناف سری کے لیے سبحان واقف ہے بس مدح عسکری اللہم صلی اللہ محمد وآلہ زبان وقف ہے بس مدح عسکری کے لئے صلوات باواز بلند آواز مگر نہ ملتی انہیں نور عسکری
تے چاند ستارے دی روشنی گے لیے. صلوات پر محمد والے محمد بر دیگر صلوات بابا زغلان. ترست چاند ستارے بھی روشنی کے لیے. ایک صلوات بابا سے بلند آواز بس ایک شعر قصیدے دبیا اس کے بعد تبرکن ذکر مصائب طالب دعا. ایک صلوات بابا سے بلند آواز نال. دنیا بنی آمد مختار واسطے, دنیا بنی آمد مختار واسطے, دنیا بنی آمد مختار واسطے, پر مصطفیٰ ہے در کرار واسطے. سلام. پر مصطفیٰ ہے در کرار واسطے, دنیا بنی آمد مختار واسطے. جب کہیں ذکر شہیدوں کا بیان ہوتا ہے, جب کہیں ذکر شہیدوں کا بیان ہوتا ہے, بغض ابلیس کے چہرے سے آیا ہوتا ہے. کیا عجب راز وفا ماتم میں شبیر میں ہے, ہاتھ پڑتا ہے یہاں درد وہاں ہوتا ہے. سلا. دنیا بڑی آمد مختار واسطے. توجہ میرے پاس رہے. اللہ ہاتھ بنائے, اللہ اکھیاں بنائیاں, کیوں بنائیاں؟ توجہ کریے شیر تے. رب ہات بنائے ماتم شبیر واسطے, رب ہات بنائے ماتم شبیر واسطے, اکھیاں بنائیاں مادی دے دیدار واسطے. چلا اللہم صلی علی محمد وآل. اکھیاں بنائیاں مادی دے دیدار واسطے, اکھیاں بنائیاں مادی دے دیدار واسطے, دوزخ ٹھکانا دشمن زارا جنت بنی ہے در دے ابدار واسطے, جنت بنی چونا دے ابدار واسطے, یا رب عطا کر مجلسوں ماتوں دے واسطے, ایک گھر عطا کر مولا دے راوار واسطے. یا رب عطا کر مجلسوں ماتوں دے واسطے, ایک گھر عطا کر مولا دے راوار واسطے, دنیا بنی آمد مختار واسطے. بس تھوڑا جہاں ذکر مصائب جڑے شام تو ہیں او فضائل سنن نہیں آئے, او کربلا کو پرچاون واسطے آئے. بس میں دو منٹ گنسا بے بشیر صاحب خطبت کی میری التماس ہے, اللہ ہر دیدھی دے پردے سلامت رکھے. امتحان آیا میرے تھے سا جی, پچھلے منگل
میری دھی اغوا تھی گئی. پانچ دن بعد امام زمانہ تو مدد منگتا رہا، مولا مدد فرماؤ، سائیاں نے ایسی مدد کی تھی. پانچ دن تو بعد میری بیٹی بازیاب ہوئی، مگر قربان کربلا لیا توں معصوم آج تک کربلا ون کے پیو کو نہیں مل سکے. دشت میں پامال تن زخمی بدن اب کیا کرے، تھک گیا لاشیں اٹھا کر ان کو دفن اب کیا کرے. اور شام کے زندان میں کہہ کر سکینہ سو گئی، مرضی پروردگار کی میرا بچپن کیا کرے. قربان ونجا علماء فرمینن کربلا تو گھن کے شام تک جتنے تازیاں نے اس ظالم سید الساجدین کو مارن، اتنے تماچے معصومہ کو مارن. بس قاتل انعام تو رس دے رہے، متول دیاں دھیاں تے بھیڑی چھپ کر کے دے دیاں رہیاں. ایک ظالم آ کے آدھا انعام تھوڑا ہے، کربلا اس میرا ظلم بہت بڑا ہے. ظالم آدھا کیڑا ظلم کی تئی کربلا جو انعام ڈھیر منگ دیں. بس ایک بند پڑھ کے طالب دعا بھرے دربار چ ظالم مسکرایا، اس مسکرا کے جڑا جواب دیتا ہے بند پڑھ لگا. اے ظالم آدھا ایک چون سالاں دی ہائیو معصوما تے موجود ای گود وچالے میں کو دیکھ کے لگ معصوم گئی وہ تے شبیر دے سینے نالے جیوے پیو توں وقت میں دھی کی تھی تے پوچھ فوج اپنی تو حالے موئے چوڑا با لکھے آم دے وچ وہ اویوں دے دیکھ کے کپڑے لال. سامعین محترم.